برنامج سشنی پہ میرے حلق پیر مرز قبلہ حضرت شاہ محمد صدیقی سوداگر صاحب ملا کے خلیفہ ہیں اور کرتے تھے اور ان سے چشمہ فیض ہمیں ملا ہے. ہم ان کے غلام ہیں, ہم ہمیشہ ان کا شریف کرتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری جماعت الفریش برادری کے تمام صدر, نائب صدر, جنرل سیکرٹری اور پورے ارکان عاملہ بھی ہمارے ساتھ ہیں اور اس شریف میں بہت ہی بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں اور زیادہ سے زیادہ تمام برادری کے افراد منتخب ہیں اور بہت زیادہ یہاں خدمات کرتے ہیں. اور ہم کل جو ہے ہمارے برادری جماعت القریش کی بیواؤں کی بھی ہم دعوت رکھے ہیں یہاں اور وہ بھی تشریف لائیں گے. کوشش کرتا ہوں تو کرتا ہوں اپنے خیالات کا اظہار کروں. چوپر میں عرصہ شریف ہے جی, اور یہ درگاہ کا ایریا خواجہ پاڑی ہے. یہ طالباً ہمارے حضرت دادا پیر مرشد اللہ شاہ محمد صدیقی سوداگر صاحب اللہ جب یہ جنگل تھا, خالی مسجد تھی, اس میں آ کر بیٹھے تھے اور تمام جو بھی عبادت ریاضت تھی وہ جو ہے مسجد میں بیٹھ کر کیا کرتے تھے. طالباً کے نواب نے ان کو یہ پورا حصہ نظر کر دیا. تو مہاراجا کشن پرساد بھی دادا حضرت قبلہ کی مرید تھے اور کرنل نظمت اللہ صاحب جنہوں نے کمان بنائی وہ بھی ان کے مرید تھے اور کافی مرید تھے. تقریباً 2.5 لاکھ مرید تھے سارے ہندوستان میں, پاکستان میں. اور تصوف کے تعلق سے دادا حضرت قبلہ نے 24 کتابیں لکھی ہیں. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ 52واں عرس خواجہ پہاڑی طالبن, 54واں عرس خواجہ پہاڑی طالبن جو واقع ہے جو ہے طالبن کے اندر مقرر ہے. آج یہاں پر جو ہے نا کثیر تعداد میں لوگ موجود تھے. یہ عرس شریف سالانہ جو قدیم عرس شریف ہے, یہ بزرگ بہت ہی جو ہے فیض یاب ہے, لوگوں کو فیض سے مالا مال ہوتا ہے. جو بھی لوگ یہاں پر آتے ہیں عقیدت مند آ کر یہاں پر جو ہے نا حاضری دیتے ہیں, ان کے تمام جو ہے نا عقیدت مند سے جو ہے نا لوگ مرادیں اپنے لے کے جاتے ہیں, ان کے پورے ہوتے ہیں. حضرت کی جو ہے نا کرامات بہت سے ہیں. حضرت جو ہے نا 11 کتابیں جو ہے نا لکھے ہیں الحمدللہ. اس کتابوں میں کافی جو ہے نا لوگوں کو فیضیاب سے جو ہے نا مالا مال ہوا ہے. اور حضرت جو ہے نا اس جہاں پر آئے تھے, جہاں پر صرف بیابان تھا, یہاں پر چوتر جنگل تھا, صرف اوپر جو ہے نا پہاڑ پر مقرر ہوئے. اور یہاں کے وقت کے جو ہے کشن پرساد یہاں کے جو ہے وہ تھے, انہوں نے جو ہے نا یہاں پر کافی حضرت کی جو ہے نا خدمات کی, ان کے مرید تھے. اور یہاں پر کمان کی بنائی گئی ہے اور میں اس چینل کے ذریعے سے تمام جو ہے نا مجلس اتحاد مسلمین کے بیرسٹر اسدالدین نویسی صاحب سے میں گزارش کر رہا ہوں اور اس حلقے کے جو ہے ایم ایل اے صاحب جناب معظم خان سے بھی گزارش کر رہا ہوں اور کارپوریٹر مبین صاحب سے بھی کہ یہاں پر جو ہے نا کافی جو ہے نا سہولتیں نہیں ہیں. سیڑھیوں کی جو ہے نا کام کروانا ہے, ریلنگ کا کام کروانا ہے. اور میں انشاءاللہ مبین صاحب کو آلریڈی بول رہا ہوں, کارپوریٹر صاحب کو, ناصر صاحب سے بھی گزارش کر رہا ہوں کہ یہاں پر کام جلد سے جلد کروا دیے تو جتنے بھی زائرین مقدین جتنے بھی آتے ہیں ان لوگوں کو سہولت ہو جائے گی. اوپر پانی کی ٹانکی ہونا ہے, وضو خانہ ہونا ہے, اوپر مسجد ہے. میں صاحب سے جو ہے چینل کے ذریعے میں گزارش کر رہا ہوں کہ جلد سے جلد اس کو تکمیل کر دیے تو بڑی مہربانی. صاحب یہ سندل نکل کے کہاں سے آتا نشان نکل؟ یہ سندل مبارک جمعیت نیشنل سینٹر جمعیت القریش ہیڈ آفس طالبن سے جو ہے سندل نکلتا ہے. اور یہ سندل کی جو ہے نا جتنی بھی پورے کام تکمیل کرتے ہیں اس کے سرپرست سیالہ جناب عبدالستار چاند قریشی اور صدر شیخ فیروز قریشی اور ان کی ٹیم مل کر یہ جو ہے نا سالانہ جو ہے نا اس کی تقریب منائی جاتی ہے. اور یہ جو ہے نا جماعت خانہ قریش برادری کا جو طالبن میں واقع ہے ہیڈ آفس سے لایا جاتا ہے اور اس کو تمام جتنے بھی تناول تام کا ہر چیز کا انتظام ہے جمعیت القریش کی جانب سے کیا جاتا ہے. شکریہ.